بسم اللہ الرحمن الرحیم، اللہ کو راضی کرنے کی دعائیں۔ اگر آپ لوگ چاہتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ آپ سے راضی ہو جائے، آپ کو اپنی محبت عطا کرے، تو یہ دعائیں، یہ کلمات ضرور پڑھیں۔ آپ سے اللہ تعالیٰ راضی ہو جائے گا اور آپ اللہ کے پسندیدہ بندوں میں شمار ہوں گے۔ یہ دعائیں پڑھ لینے سے آپ کے اوپر اللہ کا خاص فضل ہوگا اور اللہ تعالیٰ آپ کو ہر بری چیز سے بچا کے رکھیں گے اور اپنی رضا عطا کریں گے۔ تو یہ دعائیں روزانہ ایک ایک مرتبہ ضرور پڑھیں۔ پہلی دعا آپ یہ پڑھیں، حسبی اللہ استغفر اللہ ربی سبحان اللہ وبحمدی سبحان اللہ العظیم۔ اللہم انی اسألک حبک وحب من یحبک لا إله إلا الله محمد رسول الله۔ اللهم صل على محمد وعلى آل محمد۔ یہ دعائیں، یہ کلمات پڑھیں اور اللہ سے دعا مانگیں کہ یا اللہ ہمیں اپنی رضا عطا کر، ہم سے خوش ہو جا، ہم سے راضی ہو جا، ہمیں بس تیری رضا چاہیے۔